شهر. موضوع الدرس يا مشكل بقى جاي بقى يا اسكو كيا مشكل بقى وہ جانتے ہی نہیں ہے ٹھیک ہے نہیں چلتا ہے کبھی چلتا ہے کبھی نہیں چلتا. موضوع الدرس فی اثبات المعاد و سکرات الموت سورة القیامہ تفسیر ابن کثیر. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء و سید المرسلین سیدنا محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدك ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أداب النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال وقوله جل وعلا فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى هذا إخبار الكافر الذي كان في الدار الدنيا مكذبا للحق بقلبه متوليا عن العمل بقالبه فلا خير فيه باطنا ولا ظاهرا. ولهذا قال تعالى فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أي جدلا أشرا بترا كسلانا لا همة له ولا أمل كما قال تعالى وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. الله تبارك وتعالى نے کلام مقدس کے اندر ان آیات مبارکہ میں اس بات معاد اور احتضار موت کے وقت کی کیفیت کا ذکر فرمایا. جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ دین اسلام میں اصول دین جو ہے وہ تین ہیں، یاد رکھو. اسی کو علماء اصول ثلاثہ بھی کہتے ہیں،
اور الایمان بالثلاثیات بھی کہتے ہیں. یہ تین اساس ہیں, بنیاد ہیں, اصول ہیں. اگر ایک پر بھی آدمی کا ایمان کمزور ہو تو پھر وہ مسلمان یا مومن نہیں کہلاتا. سب سے پہلا اصول جو ہے وہ تو اللہ کی توحید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی وحدانیت پہ, اللہ کی ربوبیت پہ, اللہ کی الوہیت پہ کامل مکمل ایمان. یہ پہلا اصول. اور دوسرا اصول ہے نبوت و رسالت, کہ اللہ نے جتنے انبیاء بھیجے ہیں, جتنے رسول بھیجے ہیں, تمام انبیاء اور رسول برحق ہیں, اللہ کے ان پہ کروڑوں صلوات و سلام. جہاں تک انبیاء کی حقیقی تعداد کا تعلق ہے اس کو کسی کو بھی پتہ نہیں ہے, کیونکہ نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے. بعض علماء نے روایات اسرائیلیہ سے, اسرائیلی روایات یعنی جو کتب متقدمہ ہیں جیسے تورات ہے, انجیل ہے, زبور ہے اور کتابیں ہیں, چونکہ 123 کتابیں اتری ہیں, ان کتابوں کے حوالے سے نقل کیا ہے. لیکن اصول یاد رکھ لو کہ اگر کوئی روایت یا واقعہ کتب اسرائیلیہ سے ہو اس پر اعتماد نہیں ہوتا. لا نصدق ولا نکذب, نہ تو ہم کہیں گے جھوٹ ہے اور نہ ہم کہیں گے سچ ہے. اس لیے کہ یہودیوں نے تو اللہ کی تورات کو بدل ڈالا, تو ان کی کسی روایت پہ کیسے اعتبار کیا جا سکتا. یہودیت نے تو اللہ نے قرآن میں نص بیان کر دی کہ یحرفون الکلم عن مواضعہ, وہ تو تورات کے کلمات کو بھی بدل ڈالتے ہیں. اور تحریف معنوی تو اکثر کرتے تھے. تو اس لیے قاعدہ یاد رکھیں کہ اگر کوئی آدمی اسرائیلی روایت کا حوالہ دے تو اس کو ہم پرکھنے کے لیے دیکھیں گے قرآن و حدیث کے موافق ہے, ٹھیک ہے. قرآن و حدیث کے مخالف ہے, چھوڑ دو. نہ موافق ہے نہ مخالف ہے, صرف معلومات کی حد تک ہے تو اس کو قبول کر لیا جاتا ہے, لیکن اس خیال کے ساتھ کہ بھی اللہ عالم صحیح ہے یا غلط ہے. اور اسی سے آپ دیکھیں اسلام کی سچائی اور اسلام کی حقانیت, کہ دنیا میں کوئی مذہب نہیں ہے جو اپنی کتاب کی سچائی پر, حفاظت پر, محفوظیت پر دلیل پیش کر سکے. آج دیکھیں یہودیت اور نصرانیت مادی ترقی میں کہاں پہنچ گئے ہیں, لیکن وہ اپنی کتابوں کا یقین بھی نہیں دلا سکتے. اب نصارہ دیکھیں کہ کہاں وہ ترقی میں چلے گئے, لیکن چار انجیل ہیں ان کے, اناجیل چار ہیں, اناجیل اربع ہیں. یہ انجیل یوحنا ہے, یہ انجیل لوکا ہے, یہ انجیل مقوقس ہے, اور سارے کہتے ہیں ہمارا ٹھیک ہے وہ غلط ہے, وہ کہتے ہیں وہ ٹھیک ہے وہ غلط ہے, حالانکہ چاروں غلط ہیں. یہ اعزاز اگر اللہ نے دیا ہے تو صرف اللہ کے قرآن کو ہے, کہ جو جب سے اترا ہے آج تک ترن محفوظ ہے, غیر محرف وما مبدل وما زید فیہا وما نقص منہا, جس کے اندر ایک حرف بھی تبدیل نہیں ہوا, ایک حرف بھی زیادہ نہیں ہوا, ایک حرف بھی کم نہیں ہوا. اسی لیے آپ سارا قرآن پڑھتے ہیں الحمدللہ, تو آپ دیکھتے ہیں نا کہ سورت الانفال کے بعد جب سورت براءت آتی ہے تو بسم اللہ نہیں لکھا جاتا, حالانکہ ہر سورت کے اول میں بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا جاتا ہے. اور یہ بھی مسئلہ یاد رکھنے کہ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہر سورت کے اول میں ہے یہ فاصلے کے لیے ہے, یہ قرآن کی جز نہیں ہے, جز صرف ایک ہے جو اللہ نے خود قرآن میں ذکر کی, انہ من سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور آگے پھر ہمیں چونکہ حضور نے حکم دے دیا کہ ہر اچھے کام کو بسم اللہ سے ابتدا کرو, آپ نے فرمایا کہ جو کل امر ذی بال, کوئی کام جو عزت والا شان والا اچھا ہے, لم یبدا بسم اللہ فہو اجزم او ابتر او اقطع, آپ نے فرمایا کہ اگر اس کو اللہ کے نام سے شروع نہیں کرو گے تو وہ بالکل ناقص. تو اس لیے ہر سورت کے اول میں لکھا جاتا ہے.
اور یہی وہ مسئلہ ہے کہ بھی کیا ہر سورت کے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہم جہرن پڑھیں گے نماز میں؟ نہیں، ہم جہرن نہیں پڑھیں گے، آہستہ تو پڑھیں گے صرف، کیونکہ ایک دفعہ تو قرآن میں موجود ہے، تو اس لیے اس کا قرآن ہونا میں تو کوئی شک ہے ہی نہیں. اب یہ یاد رکھ لیں کہ اب جو ہے اصول کہ بھی سورت الانفال کے بعد سورت براہ آ گئی لیکن بسم اللہ نہیں لکھا گیا. اس کی وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ جب قرآن مقدس جمع ہو رہا تھا صحابہ کے دور میں، ابتدا ہوئی حضرت صدیق کے زمانے سے اور انتہا ہوئی حضرت عثمان کے زمانے میں، آ کے مکمل ہو گیا، دفتین میں جمع ہو گیا اور ایک قرات پہ اتفاق ہو گیا، ورنہ تو سات قراتیں اور ساتوں جائز ہیں، لیکن جس قرات پہ جمہور کا اتفاق ہو گیا وہ قاری عاصم کی قرات ہے اور قاری حفص کی قرات ہے رحمت اللہ علیہم اجمعین، اللہ سب پہ کروڑ رحمتیں فرمائے، کسی کے بارے میں دل میں بدزنی نہ رکھا کریں. تمام قراء بھی برحق ہیں، تمام فقہا بھی برحق ہیں، تمام محدثین بھی برحق ہیں، تمام اولیاء اللہ بھی برحق ہیں، تو ان میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوتا اختلاف کا. تو اب اتفاق قرآن جمع ہو گیا، اب اس میں ایک حرف، تو اب اختلاف صحابہ میں پیدا ہو گیا. اور یاد رکھیں کہ پہلے اختلاف ہوتے تھے، اختلاف تو صحابہ میں بھی تھے، اختلاف تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام میں بھی ہو گیا، لیکن وہ اختلاف بنیت صالح بنیت خالص بل بنا علم ہوتے تھے، اس میں نیت فساد نہیں ہوتی تھی، اس میں نیت اختلاف اور تفرقہ بازی نہیں ہوتی تھی، ایک علمی مسئلہ تھا، اختلاف ہو جاتا تھا. اور ہر مجتہد کی ایک فکر ہوتی ہے، ایک اس کی رائے ہوتی ہے، ایک سوچ ہوتی ہے، اور پھر اختلاف بھی انہی مسئلوں میں ہوتا ہے جو نص میں نہیں ہے، جو نص میں ہے اس میں کوئی اختلاف نہیں، منصوص مسائل میں کبھی اختلاف نہیں ہوتا. اب دیکھیں مغرب کی تین رکعتیں، یہ نہیں ہے کوئی امام کہے گا کہ چار رکعتیں، یا کوئی علماء کہیں گے چار رکعتیں، رکعتیں تین ہی رہیں گے، اختلاف کہا ہوگا بھی آمین زور سے کہو یا ایسا، تو یہ تو فروعی اختلاف ہے، دونوں حدیثیں موجود ہیں. تو اس لیے وہ اختلاف علمی ہوتے تھے، ان میں قطعاً اختلاف جھگڑا نہیں ہوتا تھا، یعنی اور ادب ہوتا تھا اختلاف. یہ تو آج کا لینا، ایک دوسرے کو کافر بنا دو، ایک دوسرے پہ فتوے لگا دو، ظال مزل گمراہ اور پتہ نہیں اللہ ما فرمائے واجب القتل اور کیا کیا کہہ دو، اس وقت یہ اختلاف نہیں، ادب ہوتا. امام شافعی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے امام ہیں، لیکن یاد رکھیں وہ محمد ابن حسن الشیبانی کے شاگرد ہیں، اور محمد ابن حسن الشیبانی جو ہیں وہ امام ابو حنیفہ کے شاگرد رحمت اللہ علیہم اجمعین. تو ایک دفعہ آپ بغداد تشریف لے گئے، تو اتفاق سے نماز کا وقت ہو گیا، نماز کا وقت ہوا تو امام شافعی رحمت اللہ علیہ کی عادت تھی کہ وہ امام نہیں بنتے تھے، وہ کسی کو کہتے بھی جو امام مقامی ہے وہ نماز پڑھا دے، یا کوئی طالب العلم ہوتے ساتھ ان کو کہ تم نماز پڑھا، خود نہیں پڑھاتے. وہ فرماتے تھے بھی امام بننا جو ہے بہت بڑی مسئولیت ہے، سارے تمام نمازیوں کا بوجھ سر پہ رکھنا ہے، وہ مذاق ہے، اگر خدا نہ کرے میں کوئی غلطی کروں سب کی نمازیں خراب کر دوں. یہ تو آج ہے نا کہ جب اس امام کو اللہ کے، ہمارے یہاں تو بہت بڑے مشکلات ہیں نا. تو بہرحال امام شافعی جب تشریف لے گئے، نماز کا وقت ہوا، اذان ختم ہونے کے لیے آئی تھی، امام صاحب جلدی سے مصلے پہ چلے گئے، مصلے پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھا دی، سارے لوگ بھی خوش ہو گئے کہ الحمدللہ آج ہم نے امام شافعی کے پیچھے نماز پڑھ لی ہے، کیونکہ جب امام ایسا ہو تو پھر مقتدی کا بھی تو کام بن جاتا ہے نا، ان کی نمازیں بھی تو اللہ کے ہاں پھر قبول ہو جاتی ہیں، بڑی خوشی ہوئی لوگوں کو. اس لیے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے ہر مسلمان دوسرے بھائی کا جنازہ پڑھا کرو، کیونکہ بعض اوقات میت ایسی ہوتی ہے پڑھنے والوں کی دعا سے اللہ اس کو بخش دیتے ہیں، اور بعض اوقات میت ایسی ہوتی ہے اس پہ جنازہ پڑھنے والوں کو اس کی وجہ سے اللہ بخش دیتے ہیں کہ تم نے میرے بندے کے لیے دعا کی ہے، جاؤ میں نے تمہاری بھی مغفرت کر دی.
تو اس لیے امام شافعی سے نماز پڑھا دی. تو شاگردوں نے کہا کہ حضرت آج خوشی بھی ہے لیکن تعجب بھی ہے, آپ تو نماز نہیں پڑھاتے تھے, آج آپ نے کیسے پڑھا؟ آپ نے فرمایا بھی آج میں اس جگہ کھڑا ہوں جہاں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی قبر ہے, اور امام صاحب کے نزدیک مقتدی کے لیے فاتحہ پڑھنا ضروری نہیں ہے. امام تو پڑھے گا اگر اکیلا ہو تو پڑھے گا, لیکن مقتدی نہیں پڑھے گا, اور میرے مسلک میں مقتدی کے لیے فاتحہ پڑھنا ضروری ہے. ہمارا اس مسئلے پہ اختلاف ہے. تو میں نے کہا بھی اگر میں مقتدی بنتا ہوں اور فاتحہ پڑھوں تو مجھے صاحب قبر سے حیا آیا, اس لیے میں امام بن جاؤں, جھگڑا ہی نہ رہے. امام کے لیے تو کوئی اختلاف نہیں, امام تو حنفی کا بھی پڑھتا ہے اور شافی کا بھی پڑھتا ہے. تو اس لیے میں نے کہا بھی ادب کا تقاضا یہ ہے کہ آج میں خود ہی نماز پڑھا. تو یہ ان کے اندر ادب ہوتا تھا, یہ ان کے اندر احترام ہوتا تھا. ہم نے تو اس کو تفرقہ بازی بنا دیا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے احوال پہ رحم کرے. اور فرقے بندی کی وجوہات یہ ہیں کہ ہم اصل میں قرآن سے دور ہو گئے, ہم اللہ کے دین سے دور ہو گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اذا کان امراؤکم شراؤکم, کہ جب تمہارے بڑے لوگ جو ہیں, امیر جو ہیں, تمہارے عہدے والے لوگ جو ہیں, اگر وہ شرار ہو جائیں گے. اور آپ نے فرمایا تھا کہ اذا کان علماؤکم جہالکم, اگر تمہارے مولوی جاہل ہوں گے لیکن مولوی کا لبادہ اوڑھ لیں گے. اور فرمایا اذا کان اغنیاؤکم بخلاؤکم, جب تمہارے غنی بخیل ہو جائیں گے, لوگوں کو دکھانے کے لیے تو بڑا شو کریں گے لیکن غریب کو کبھی مدد نہیں کریں گے. اور فرمایا اذا کان امورکم الی نسائکم, اور جب تمہارے معاملات عورتوں کے سپرد ہو جائیں, فرمایا فبطن الارض خیر من ظہرها, پھر بہتر ہے کہ آدمی مر جائے تاکہ ان فتنوں سے بچ جائے اور زمین کے اندر چلا جائے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ روایات اسرائیلیہ جو ہیں ان کا اعتماد نہیں ہوتا, لیکن معلومات کے لیے نقل کر دی جاتی ہے. تو ان کے قول کے مطابق 1,24,000 پیغمبر ہیں, اور ان میں 313 رسول ہیں. اس لیے قرآن میں نبی کا بھی ذکر آتا ہے اور رسول کا بھی ذکر آتا ہے. رسلا مبشرین ومنذرین. اب اللہ نے میرے مدنی پاک رحمت دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی فرمایا یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم, اور کہیں فرمایا یا ایھا الرسول. تو اللہ کے پیغمبر جو ہیں, یاد رکھے کہ رسول 313 ہیں. اور یہ بھی مسئلہ یاد ہے, ہر رسول نبی ہوتا ہے, ہر نبی رسول نہیں ہوتا. یہ ہمیشہ ذہن میں رکھ لیں کہ جو رسول ہوگا وہ نبی بھی ہوگا, لیکن یہ ضروری نہیں کہ جو نبی ہو وہ رسول ہو. جیسے موسیٰ علیہ السلام رسول ہیں اور نبی بھی ہیں, ہارون علیہ السلام نبی تو ہے لیکن رسول نہیں ہے. اور رسول کا معنی ہوتا ہے جو صاحب کتاب اور صاحب شریعت ہو, اور نبی اللہ کی وحی تو آتی ہے لیکن دوسری کتاب کا پابند ہوتا ہے. جیسے کہ حضرت ہارون علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کی تورات پہ عمل کرتے تھے. تو اب یہ تعداد بالکل ٹھیک ہے کہ رسول 313 رسول جو ہیں وہ 313 ہیں. اور اللہ کی شان دیکھو کہ اصحاب بدر کی تعداد بھی 313 تھی. حضور پاک کے صحابہ جو سب سے پہلے غزوہ اسلام ہے, یہ یوم الفرقان ہے, اس میں 313 تھے, اور 313 میں 5 اولو العزم من الرسل ہیں, یعنی وہ 313 میں سب سے افضل ہیں. اولو العزم من الرسل ہیں وہ 5 ہیں, جیسے سیدنا ابراہیم ہیں, سیدنا موسیٰ ہیں, سیدنا عیسیٰ ہیں, سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والتسلیم ہیں, اور ان سب کے افضل جو ہیں وہ حضرت محمد مصطفیٰ ہیں. تمام اولو العزم سے بھی افضل, تمام انبیاء سے بھی افضل, اور تمام رسولوں سے بھی افضل, اور تمام اللہ کی مخلوق میں بھی افضل, یعنی ساری کائنات میں افضل, اکمل, اجمل اگر کوئی ذات ہے تو حضرت محمد مصطفیٰ کی صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحابہ وسلم. تو یاد رکھو, نبوت پر بھی ایمان, رسالت پر بھی ایمان. اچھا, اور یہ بھی یاد رکھو, اور جو رسول کی صفت ہے اس پر بھی ایمان لانا ہوگا. ایک آدمی موسیٰ علیہ السلام کو تو مانتا ہے لیکن کلیم اللہ نہیں مانتا, تو وہ بھی کافر ہوگا, کیونکہ اللہ نے فرمایا کلم اللہ موسیٰ تکلیما, اللہ نے کلام کیا اور بغیر واسطے کے کیا ہے.
یعنی بغیر کسی فرشتے کے، بغیر کسی واسطے کے، بغیر جبرائیل کے اللہ نے براہ راست کلام فرمایا. تو اس لیے اللہ فرماتے ہیں کلم اللہ، اللہ نے کلام فرمایا. اور یہ موسیٰ علیہ السلام کا شرف ہے، اس لیے ان کا لقب ہوا کلیم اللہ، ان کا لقب ہے کلیم اللہ. اچھا یہ یاد رکھیں کہ موسیٰ علیہ السلام سے کلام ہوا ہے لیکن دیدار نہیں ہوا. موسیٰ علیہ السلام کو زیارت نہیں ہوئی، انہوں نے مانگا تھا کہ رب ارنی انظر الیک، اللہ نے فرمایا آپ نہیں دیکھ سکتے، آپ نے فرمایا لن ترانی ولیکن انظر الی الجبل، پہاڑ پر نظر ڈالو. اللہ نے تجلی ڈالی، پہاڑ ریزا ریزا ہو گیا، موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کے گر گئے. تو موسیٰ کو کلام کا شرف ملا ہے لیکن رویت کا شرف نہیں ملا. اور یہ شان میرے مدنی پاک کی ہے، حبیب اللہ کی ہے، جن کو اللہ نے دیدار بھی کروایا اور کلام بھی کیا. یہ شان صرف حضور کی ہے، یاد رکھو، اور کسی کی نہیں. اچھا موسیٰ علیہ السلام سے تو ایک دفعہ کلام ہوا ہے نا، ایک ہی دفعہ طور سینا پہ کلام ہوا ہے نا کہ وما تلک بیمینک یا موسیٰ قال ہے عصا. لیکن میرے مدنی پاک کے ساتھ ایک دفعہ نہیں، صحیح حدیثوں میں پانچ دفعہ کلام ہوا کہ جب معراج کی رات حضور پر 50 نوازیں فرض ہو گئیں آپ کی امت کے لیے، تو موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا ارجع الی ربک فاسألہ التخفیف، واپس جا کے اپنے رب سے امت کے لیے رعایت مانگو، آپ کی امت 50 نوازیں نہیں پڑھ سکتی ہے. تو حضور تشریف لے گئے، پھر اللہ نے 5 معاف کر دی. تو اب کلام ہوا، آپ نے جا کے عرض کیا، اللہ نے 5 معاف فرما دی. پھر واپس آئے، پھر واپس گئے، پھر واپس آئے، پھر واپس گئے، آخر میں 5 رہ گئیں. تو اس میں رویت بھی ہو گئی اور کلام بھی ہو گیا، اور متعدد بار کلام ہو گیا. اس لیے جو اللہ کے اولیاء اللہ گزرے ہیں وہ کہتے ہیں اسی سے اندازہ لگا لو کہ پہلے تو اور کسی پیغمبر کو آسمانی معراج نہیں ہوا. عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پہ بلایا گیا، بٹھایا گیا، معراج تو نہیں ہے. ادریس علیہ السلام کو آسمان پہ بلایا گیا لیکن معراج نہیں ہے. معراج جسمانی بھی ہو، اس میں سیر بھی ہو، اور اس میں عروج السماوات جسدن بھی ہو، یہ صرف شان محمد مصطفیٰ کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور پھر جو اولیاء اللہ ہیں، جو صاحب فکر ہیں، جو صاحب نظر لوگ ہیں، وہ کہتے ہیں غور کرو، پھر حضور کو 5 دفعہ معراج ہوا. آپ نیچے تشریف لے آتے تھے نا، پھر اوپر جاتے تھے، اسی عروج کا نام تو معراج ہے نا، پھر واپس آتے تھے، پھر جاتے تھے، پھر واپس اللہ اگر چاہتے پہلی دفعہ ہی 5 رکھ لیتے، 45 معاف کر لیتے. اللہ بھی چاہتے تھے کہ میرے مدنی کا میرا معراج ہوتا رہے، عروج ہوتا رہے. بلل آخرا تو خیر اللہ کا من الاولا، اللہ نے فرما دیا میرا مدنی تیری ہر آخری گھڑی جو ہے وہ پہلے سے بہتر ہوگی. کیا معنی پہلے سے بہتر ہوگی؟ علماء نے فرمایا جو ایک دفعہ مثلاً 5 معاف ہوئی، پھر 10 معاف ہو گئی، پھر 15 معاف ہو گئی، تو وللآخرۃ خیر لک من الاولا، ہر ہر گھڑی آپ کی عزت میں، مکانت میں، شان میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا. اور سب سے بڑا مقام جو ہے وہ قیامت میں ملے گا، جب سارے انبیاء خاموش ہوں گے اور شفاعت کرنے والے صرف میرے مدنی محمد مصطفیٰ. اسی لیے حضور پاک نے فرمایا انا خطیبہم اذا سکتوا، میں اس وقت اللہ کے آگے درخواست کروں گا جب سب انبیاء خاموش کھڑے ہوں گے. اور آپ نے فرمایا کہ یاد رکھو، میں اس وقت شفاعت کروں گا جب سارے جواب دے دیں گے، تمام انبیاء کہیں گے نفسی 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 خشید والا نفسی، مجھے آج ڈر ہے، اپنا ڈر ہے، اللہ مجھ سے سوال نہ کر لیں تو میں تو شفاعت نہیں کر سکتا. اور یاد رکھو یہ انبیاء کو ڈر کیوں تھا کہ ہر نبی کہہ رہا ہے، آدم علیہ السلام کہتے ہیں خشی تو مجھے ڈر ہے، میں نے وہ ایک درخت کا پھل کھا لیا تھا. بھائی اللہ نے معاف کر دیا، معافی مل گئی، توبہ قبول ہو گئی، اللہ نے توبہ کے لیے درخواست بھی خود لکھوائی. فتلقى آدم من ربه بکلمات، اللہ نے فرمایا ان کلمات سے معافی مانگو تو ہم معافی دے دیں گے. جب اللہ کی رحمت آئی نا تو معافی مانگنے کا طریقہ بھی بدلا دیا، وہ بھی سکھلا دیا کہ ربنا ظلمنا انفسنا ان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من ال. اچھا نوح علیہ السلام سے غلطی ہوئی، اللہ نے معافی کر دی. یا نوح عبد بسلام منا وبرکات. اچھا جس پیغمبر سے اللہ تو معاف فرما چکے ہیں، پھر پیغمبر کیوں ڈر رہے ہیں؟ یاد رکھو
تو اس کو سمجھا کرو، اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق دے، سمجھانے کی بھی سمجھنے کی بھی. تو وہ یہ ہے کہ ایک ڈر ہوتا ہے عذاب کا. دیکھو نا، آدمی سانپ سے بھی تو ڈرتا ہے، استاد سے بھی ڈرتا ہے، والد سے بھی ڈرتا ہے، اپنے کسی بڑے بزرگ سے بھی ڈرتا ہے. تو کیا دونوں برابر ہیں؟ ان کو سانپ سمجھتے ہو؟ وہ اور خوف ہے، یہ ادب کا خوف ہے. انبیاء جو کہیں گے خوف ہے، اللہ کی عظمت شان کا خوف ہوگا کہ وہ عظمت والا ہے، جو چاہے گا دلا یسالو اما یفعل، اس سے تو ہم پوچھ نہیں سکتے نا. پھر بھی اگر اللہ ہمیں اپنی غلطی یاد دلا دیں تو ہم کیا کہیں گے؟ یہ خوف عظمت کا ہے، عظمت الہی کا ہے. لیکن ایک شخصیت ہے، آمنہ کا لال ہے، وہ درِ یتیم ہے، وہ امام الانبیاء ہے صلی اللہ علیہ وسلم. جب ساری کائنات آئے گی تو، اور یاد رکھو یہ شفاعت صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہوگی، یہ کافروں کے لیے بھی ہوگی، یہ مشرکوں کے لیے بھی ہوگی، یہ عیسائی یہودی سب کے لیے ہوگی. کیوں؟ یہ شفاعت یہ ہے کہ وہ ساری امتیں کہیں گی اللہ میاں سے عرض کرو کہ ہمارے مقدمے کی سماعت شروع ہو جائے، ہم ایسے تو نہ کچی میں پڑے رہیں، ہماری سماعت تو شروع ہو، جو جنت جائے جائے، جو جہنم جائے جائے، ہم تو مر جاتے ہیں، اسی عذاب میں مر رہے ہیں. تو یہ شفاعت صرف اس لیے ہوگی کہ ان کا یعنی مقدمے کی سماعت شروع ہو جائے، فیصلے بعد میں ہوں گے. اور اس کے بعد تو پھر حضور کی اور کئی شفاعتیں ہیں. فرماتے ہیں جب سارے انبیاء اور ساری دنیا میرے پاس آئے گی کہ فاشفع لنا الی ربک، اللہ کے آگے درخواست کریں، تو میں کہوں گا انا لہا انا لہا انا لہا. آنے والوں مبارک ہو، اس کام کے لیے اللہ نے مجھے چن لیا ہے، اور کوئی شفاعت کر ہی نہیں سکتا. حضور فرماتے ہیں علمنی محمد لم یعرفنی الان، اللہ مجھے اپنے حمد سکھلائیں گے جو میں اب بھی نہیں جانتا. اندازہ کریں اللہ کے محمد کا اتنا بڑا علم ہے. حضور نے فرمایا اللہ قیامت میں مجھے پھر حمد سکھلائیں گے، اور پھر میں عرش کے نیچے آ کے سر سجدے میں ڈالوں گا، ان محمد سے حمد کروں گا، اور پھر مجھے حکم ہوگا ارفع راسک یا محمد، اب اپنا سر اٹھا لے، آؤ کی درخواست ہم نے قبول کر لی ہے. اور وہ سفارش جو آپ اپنی امت کے لیے کریں گے وہ الگ ہے. آپ اہل کبائر امت کے لیے جو کریں وہ تو ایک نہیں ہے. آپ نے فرمایا انا اشفع فاشفع فاشفع فاشفع، آپ نے فرمایا میں کئی دفعہ سفارش کروں گا. اور اسی لیے حضرت امام باقر نے رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اپنے شاگردوں کو کہ بھئی تم سارے لوگ کہتے ہو کہ قرآن میں ارجا آیتن، سب سے امید دلانے والی آیت جو ہے وہ یہ ہے کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ اللہ نے فرما دیا کہ یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا. تو یہ ارجاء آیت ہے کہ اللہ بخشنے والے اور سارے گناہ بخش دیں گے. لیکن امام باقر نے فرمایا کہ نحن اہل بیت رسول اللہ، ہم حضور کے اہل بیت کہتے ہیں کہ نہیں نہیں، یہ آیت بھی رحمت والی ہے، لیکن اصل آیت وہ ہے قرآن میں کہ جس میں اللہ نے مدنی سے وعدہ فرمایا والا سوف یوتی کا رب کا فتر، میرا مدنی ہم آپ کو اتنا دیں گے اتنا دیں گے کہ آپ کو ہم راضی کر دیں گے. تو امام باقر نے فرمایا کہ مجھے خدا کی قسم ہے میرا مدنی میرا نانا اس وقت تک راضی نہیں ہوں گے جب تک ایک امتی بھی جہنم میں پڑا ہوگا، اور اللہ نے وعدہ فرما دیا ہے کہ میں راضی کروں گا. تو جب راضی کریں گے تو سب سے بڑی امید دلانے والی آیت تو یہ ہے. اس لیے حضور فرماتی ہیں کہ انا اشفع واشفع فاشفع حتی یقول لی رضیتا یا محمد، میں بار بار سفارش کر کے جہنمیوں سے نکالوں گا جہنم سے، اور اس کے بعد مجھے کہا جائے گا حل رضیتا یا محمد، کیا اب آپ راضی ہو گئے ہیں کہ نہیں ہو گئے؟ تو میں عرض کروں گا رضیت و ربی رضیت و ربی رضیت و ربی، میں راضی ہو گیا میں راضی ہو گیا. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھے کہ اب صحابہ میں بھی اختلاف ہو گیا، وہ اختلاف علمی تھا، ہمارے تمہارے اختلاف نہیں تھے. اختلاف کیا ہوا کہ بھی سورت الانفال اور سورت براء ایک سورت ہے یا دو سورتیں؟ اب بعض صحابہ فرمائیں کہ بھی میرے پاس تو انفال الگ لکھی ہوئی ہے اور براء الگ لکھی ہوئی ہے. بعض صحابہ فرمائیں کہ نہیں، نفس مضمون دونوں صورتوں کا ایک ہے.
معلوم ہوتا ہے کہ ایک سورت ہے، کیونکہ قرآن حضور کے وقت میں مکمل ہو گیا اور سورتوں کے نام بھی حضور نے بتلا دیے، یہ اللہ کی طرف سے وحی میں آئے ہیں، صحابہ نے نہیں رکھے نام، یاد رکھو یہ سارے حروف اور آیات کی جو ترتیب ہے یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے، سورتوں کی جو ترتیب ہے یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے، لیکن ترتیب دو ہے، ایک ترتیب نزول ہے، ایک ترتیب قرات ہے، ایک وہ ترتیب ہے جس میں قرآن اترا ہے وہ الگ ہے، ایک وہ ترتیب ہے جس میں قرآن پڑھا جاتا ہے، لیکن یہ دونوں اللہ نے فرمائی ہے، یہ دونوں جبریل نے آگے بتلائی ہیں، یہ دونوں جبریل نے آگے حضور کے ساتھ بیٹھ کے دور کیا پورے قرآن شریف کا۔ اب صحابہ اکٹھے ہوئے بھی اس مسئلے کو حل کیسے کریں، اگر اختلاف ہو جائے تو حل کیسے کریں، تو تمام صحابہ جو تھے چونکہ بڑے جو شان والے اور علم والے ہیں نا، یاد رکھو حضور کے صحابہ میں وہ خلفاء راشدین ابی بکر عمر عثمان علی، اچھا قرآن کے معاملے میں ابی ابن کعب ہیں، زید ابن ثابت ہیں، اسی طرح عبداللہ ابن عباس ہیں، ابی موسیٰ الاشعری ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کو قرآن کے ساتھ بے انتہا تعلق تھا اور قرآن پڑھنے والے تھے، اور حضور نے فرمایا اقرؤکم، تم سب میں زیادہ بہتر قرآت کرنے والا ابی ابن کعب ہے۔ تو تمام صحابہ جمع ہوئے، انہوں نے کہا بھئی یہ مقام ہے، یہ اللہ کا کلام ہے، یہ کوئی مذاق تھوڑی ہے، یہ تو اللہ کا کلام ہے، یہ تو نہیں ہے نا کہ جیسے مرضی آئے مولوی اس کو ادھر پھیر دیں ادھر پھیر دیں، یہ تو اللہ کا کلام ہے۔ اور یہ یہاں مسئلہ یہ بھی یاد رکھ لو کہ جتنی کتابیں اتری ہیں وہ کتاب اللہ تو تھیں لیکن کلام اللہ نہیں تھی، ایک مسئلہ ہمیشہ یاد رکھ، تورات جو ہے کتاب اللہ تو ہے، انجیل جو ہے کتاب اللہ تو ہے، یا اہل الکتاب، اچھا اسی طرح ہر کتاب جو ہے وہ کتاب ہے کلام نہیں ہے، یہ شرف صرف قرآن کو ہے کہ یہ کتاب اللہ بھی ہے اور کلام اللہ بھی ہے۔ کیا معنی؟ معنی یہ ہے کہ کتاب اللہ نے لکھی ہوئی موسیٰ علیہ السلام کو دے دی، یہ تو کتاب ہے، جیسے آپ کہیں جی جانی کتاب فلان، آج مجھے فلان کا خط ملا ہے، تو خط ہے، کلام تو الگ چیز ہے نا، کلام تو یہ نہیں جی آج میری ان سے بات ہوئی ہے، تو یہ شرف صرف قرآن کو ہے، اللہ نے جبریل پہ پڑھا ہے اور جبریل علیہ السلام نے حضور محمد مصطفیٰ پہ پڑھا ہے علیہ السلام و تسلیم۔ اچھا اسی لیے یہ مسئلہ بھی یاد رکھ لیں ساتھ ساتھ کہ باقی کتابیں ساری مٹ گئیں دنیا سے، آج کوئی اصلی کتاب نہیں ملتی ہے، اپنی اصلی حالت میں نہیں ملتی ہے، لیکن قرآن کا ایک لفظ بھی نہیں، وجہ کیا ہے کہ کتاب اللہ تو ہے وہ تو ختم ہو سکتی تھی، اللہ کا کلام کیسے ختم، وہ تو اللہ کی صفت ہے، جب اللہ باقی ہے اس کی صفت بھی باقی ہے، اس کا کلام بھی باقی ہے، وہ کبھی ختم ہو ہی نہیں سکتا، وہ کبھی فنا ہو ہی نہیں سکتا۔ تو اب صحابہ نے کیا فیصلہ کیا، انہوں نے کہا بھی ایسا کرو سورت انفال لکھ لو، اس کے بعد سورت برابر، لیکن درمیان میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہ لکھو، کیونکہ اگر وہ دونوں ایک صورتیں ہیں تو ہم نے کٹھے لکھ دی ہیں، اور اگر الگ الگ ہیں تو ہم نے ویسے فاصلہ تو کر دیا، لیکن بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں لکھتے، قیامت میں سوال ہو جائے کہ تم نے کیسے لکھ دیا، یہ تو ایک صورت تھی، پھر ہم کیا جواب دیں گے۔ تو یہ احتیاط ہوتی تھی صحابہ کی کہ اگر کسی مسائل میں اور کسی مسئلے میں، تو ان کے اختلافات بھی ہمیشہ یاد رکھو علمی ہوتے تھے۔ تو اب پہلا مسئلہ توحید، دوسرا مسئلہ کیا ہے نبوت اور رسالت۔ اچھا ایک آدمی میرے مدنی پہ ایمان لاتا ہے، وہ کہتے ہیں حضور رسول اللہ ہیں، وہ کہتے ہیں آپ رحمت للعالمین ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ کو اللہ نے سب سے افضل بنایا، لیکن آپ کی ختم نبوت پہ ایمان نہیں ہے تو وہ بھی مومن نہیں ہوگا، یا ختم نبوت کا ترجمہ وہ کرتا ہے جو اس کا خانہ ساد ہے، ختم نبوت کا ترجمہ بھی وہی ہوگا جو محمد مصطفیٰ نے کیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ دو چیزیں ہو گئیں، اور تیسرا اصول کیا ہے، تیسرا اصول ہے قیامت، کہ قیامت پر ایمان ہو کہ ہم نے مرنا ہے، مرنے کے بعد قبر میں بھی جانا ہے، پھر قبروں سے بھی اٹھنا ہے، پھر میدان حشر میں بھی جانا ہے، پھر نام اعمال بھی تقسیم ہوں گے، یعنی یہ دنیا ختم ہوگی اور عالم آخرت آئے گا، اور درمیان میں جو ہے یہ برزخ ہے، یاد رکھ اس کو کہتے ہیں عالم برزخ، کہ بندہ مر گیا
اب دنیا سے تو چلا گیا، آخرت ابھی آئی نہیں، تو یہ درمیان میں جو ہے یہ برزخ ہے. جیسے اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے دو دریاؤں میں برزخ رکھ دی ہے، تمہیں نظر نہیں آتی. مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان، ایک دریا دوسرے پر چڑھائی نہیں کرتا، درمیان میں ہم نے برزخ رکھ دی ہے حالانکہ تمہیں نظر نہیں آتی. تم تیرنا بھی چاہو تو چلے جاؤ، لیکن برزخ موجود ہے. وہ پانی اس میں اثر نہیں کرتا، وہ پانی اس میں اثر نہیں کرتا. یہ بنگلہ دیش میں بھی ہے، اراکان میں بھی ہے، کیپ ٹاؤن میں بھی ہے، کئی مقامات پہ ہیں مرج البحرین یلتقیان. اچھا وہ پانی کبھی طوفان آتا ہے میٹھے میں، کڑوے پہ چڑھ جاتا ہے پھر واپس چلا جاتا ہے، کبھی کڑوے پہ آتا ہے وہ چڑھ کے پھر واپس چلا جاتا ہے. تو اس لیے یہ درمیان جو ہے یہ عالم برزخ ہے، یہ بھی عالم مغیبات ہے، کوئی نہیں جانتا. اللہ اگر چاہے تو کچھ احوال دکھلا دے، اور اگر اللہ نہ چاہے تو نہ دکھلائیں، اس کے بعد پھر عالم آخرت ہوگا. تو اس پر ایمان ضروری ہے. تو سورت القیامت کا تعلق جو ہے اس تیسرے اصول کے ساتھ ہے کہ قیامت برحق ہے. لیکن ایک مسئلہ یہاں یہ بھی رکھ کہ قیامت برحق ہے، لیکن کب ہوگی؟ لا یعلمہا الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. اللہ کے نبی نے، اللہ کے پیغمبر نے علامات تو بدلا دی ہیں ہمیں، اس کو کہتے ہیں امارات، اس کو کہتے ہیں آیات، اس کو کہتے ہیں اشارات، نشانیاں یوں سمجھ لو. اور وہ دو قسم کی ہیں، آیات صغرا ہیں اور آیات کبرا ہیں، کہ یہ چھوٹی نشانیاں ہیں، یہ بڑی نشانی. اب علماء فرماتے ہیں کہ چھوٹی نشانیاں تو ساری پوری ہو چکی ہیں، وہ تو ختم ہو قیامت کی ساری. جیسے حضور نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا میری امت میں قاری زیادہ ہو جائیں گے، عالم کوئی نہیں ہوگا، قلیل ہو جائیں گے. پڑھنے والے تو زیادہ ہوں گے لیکن علماء نہیں ہوں گے، یہ بھی علامات دیکھیے. حضور نے فرمایا ابواہ ہو، بندہ اپنے دوستوں کا تو بڑا فرما بردار ہوگا، ماں باپ کا نافرمان ہوگا. یہ بھی قیامت کی علامت میں، اور حضور نے فرمایا یہ بھی قیامت کی علامت میں ہے کہ حفاتن اراتن رائی الشات، سر سے ننگے، پاؤں سے ننگے، بکریاں چرانے والے، اونٹ چرانے والے بلڈنگوں کی بلندی پہ فخر کریں گے. وہ کہے گا میری بلڈنگ اونچی ہے، وہ کہے گا میری اونچی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں یہ نشانی جو تھی یہ بھی پوری ہو گئی. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ میری امت کے اندر زنا عام ہو جائے گا، اور حضور پاک نے فرمایا میری امت کے اندر جب نافرمانی عام ہوگی تو قتل عام ہو جائے گا. اور لا یدری القاتل من المقتول، قاتل کو پتا نہیں ہوگا کہ میں اس کو قتل کیوں کر رہا ہوں، اور مقتول کو بھی پتا نہیں ہوگا بھائی مجھے کس جرم میں قتل کیا جا رہا ہے. یہ بھی علامات قیامت میں سے ہے، علامات کیا. اور اسی طرح حضور پاک فرماتے ہیں کہ جس امت میں، جس قوم میں زنا بڑھ جائے، عریانی بڑھ جائے، فحاشی بڑھ جائے، تو میں وہاں قتل کا عذاب مسلط کر دیتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی اپنے عذاب رفع فرما دے اور ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. تو یہ ہیں چھوٹی نشانیاں، بڑی نشانیاں ابھی نہیں آئی ہیں. بڑی نشانی یہ ہے کہ جبل صفا جو پہاڑی ہے جہاں سے آپ دوڑتے ہیں، یہاں سے ایک جانور نکلے گا. خروج الدابت من جبل الصفا، اچھا جانور ہوگا لیکن بندوں کی طرح بات کرے گا، یہ بڑی نشانی ہے. اور بڑی نشانیوں میں ہے کہ خروج یاجوج و ماجوج، یاجوج ماجوج جو سد ذوالقرنین کے اندر بند ہیں وہ نکلیں گی. اور اسی طرح آپ نے فرمایا خروج الدجال، دجال نکلے گا. یہ جو آج کہہ دیتے ہیں نا فلاں دجال ہے فلاں، یہ سب قصے کہانیاں ہیں، دجالی فتنے تو آپ کہہ سکتے ہیں. جو اصلی دجال ہے نہیں، وہ آخر قیامت کے قریب آئے گا. اور آپ نے فرمایا اس کے پاس قوات استدراجیہ اتنی ہوں گی کہ دریا کو حکم دے گا خشک ہو جاؤ، دریا خشک ہو جائے. زمین کو حکم دے گا اپنے خزانے نکالو، زمین خزانے نکال دے. تو اس لیے ایسی چیزوں کو دیکھ کر یہ نہ سمجھا کریں کہ یہ ولی اللہ ہے، شیطانی قوتیں بھی ہو سکتی ہیں. دیکھنا یہ ہوتا ہے اگر اس کی سیرت و صورت میرے مدنی کے مطابق ہے وہ ولی اللہ ہے، اگر سیرت و صورت حضور کے خلاف ہے تو قوت استدراجی ہے، قوت کرامت یا قوت ولایت نہیں. اور اسی طرح حضور نے فرمایا بڑی نشانیوں میں کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم بھی اتریں گے. لیکن
انزلن عیسیٰ ابن مریم، اور حضور نے جگہ بھی بتا دی، علی منارۃ شرقیہ بیضاء دمشق، کہ دمشق میں مسجد کے منارے شرقی پہ اتریں گے اور مہدی مصلی پہ کھڑے ہو چکے ہوں گے، جب وہ حضرت عیسیٰ کو دیکھیں گے تو ہٹنے لگیں گے کہ اب اللہ کا نبی آ گیا ہے، وہ سابق نبی ہے، لیکن اس کے ہوتے ہوئے میں امام کیسے بنوں؟ آپ فرمائیں گے لا رسل کا، کھڑے رہو اور حضور کے امتی کے پیچھے نماز پڑھ کے پوری دنیا کو بدلا دیں گے کہ میں نبوت لے کے نہیں آیا، میں تو اب امتی بن کے آیا ہوں محمد مصطفیٰ کا صلی اللہ علیہ وسلم. اور آپ نے فرمایا یقتل الدجال، عیسیٰ علیہ السلام دجال کو بھی ختم کریں گے، فیکسر الصلیب، اور صلیب کی قوت کو بھی توڑ ڈالیں گے. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ انہ یملا الارض عدلا وقسطا، پوری زمین کو انصاف و عدل سے بھر دیں گے اور اللہ کی برکات نازل ہونا شروع ہو جائیں گی، اور اللہ کی طرف سے زمینوں کے اندر بھی برکات، آسمانوں سے بھی برکات کا نزول ہوگا. اور یہ بھی بدلا دیا 40 سال زندہ رہیں گے، اور یہ بھی بدلا دیا کہ آپ شادی بھی فرمائیں گے، اور اس کے بعد فرمایا ثم یموتو، پھر ان پہ بھی موت آئے گی، ویدفن فی روضۃ النبی المصطفیٰ، پھر وہ حضور کے روضے میں دفن ہوں گے علیہ الصلوۃ والتسلیم. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ قیامت پر ایمان جو ہے یہ بھی اصول ثلاثہ میں ہے، یعنی آدمی توحید کا قائد ہے، نبوت و رسالت مانتا ہے، لیکن قیامت بھی مانتا، وہ بھی کافر ہے. اچھا قیامت کا اقرار کرتا ہے لیکن یہ کہتا ہے کہ کوئی حساب نہیں، کوئی جزا سزا نہیں، تو یہ بھی کفر ہے. اللہ فرماتے ہیں کیا تم گمان کرتے ہو، یحسب الانسان یترک کا سدا، ہم بندوں کو پیدا کر کے چھوڑ دیں گے، اسی لیے بنایا تمہیں کہ تمہارا کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا، تمہارے لیے کوئی جزا سزا نہیں ہوگی. تو پھر اللہ کا عدل کہاں گیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عدل کہاں گیا کہ دنیا میں تو مومن تکلیفوں میں رہے، کافر عیش میں رہے، اور آخرت میں بھی کوئی فیصلہ نہ ہو، کوئی سزا جزا نہ ہو، تو پھر اللہ کے عدل کا کمال اظہار کہاں ہوگا؟ تو اس لیے یہ مسئلہ بھی اصول قیامت میں ہے. اب جب آدمی پہ موت آتی ہے اور اس کی روح جو ہے وہ حلقوم کے قریب پہنچ جاتی ہے، اب اس کی کیفیت ایسے ہوتی ہے کہ اب وہ کہتا ہے کہ ہے کوئی مجھ پہ پڑھنے والا، ہے کوئی پڑھ کے میری جان بچانے والا. اور یہاں یہ بھی یاد رکھ لیں، دنیا میں خدا کے منکر بھی ہیں، انبیاء کے منکر بھی ہیں، صحابہ کے منکر بھی ہیں، اہل بیت کے منکر بھی ہیں، حدیث کے منکر بھی ہیں، قرآن کے منکر بھی ہیں، معجزات کے منکر بھی ہیں، موت کا کوئی منکر نہیں. ڈنڈے کا کون انکار کر، وہ تو ہے ہی ایسا نا کہ جب آ گیا تو پھر آ گیا، اب کیا ہو سکتا. تو اس لیے موت سب، حتیٰ کہ کافر بھی کہتے تھے نموت ہو نہ آیا، بس ٹھیک ہے مرتے ہیں، کوئی پیدا ہوتا ہے لیکن دوبارہ نہیں اٹھے گئے. اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ، کہ بھائی جب ہم مر گئے، مٹی میں مل گئے، ریزہ ریزہ ہو گئے، دوبارہ کیسے اٹھیں گے؟ ان کو دوبارہ اٹھنے پہ اعتراض تھا، موت پہ نہیں تھا. اب جناب قرآن کہتا ہے کہ اب کیفیت یہ ہوگی، وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ، اب یقین ہو جائے گا کہ میری دنیا سے جانے کا وقت آ گیا. وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ، یا تو دنیا کا آخری دن اور آخرت کا پہلا دن دونوں مل جائیں گے، یا علماء نے فرمایا کہ جب سانس نکل جاتی ہے تو پنڈلی پنڈلی سے مل جاتی ہے، یا کفن میں مل جاتی ہے، یہ کیفیت پیدا ہو جائے گی. اس لیے حکم ہے کہ موت سے پہلے توبہ کرو. اور بعض اولیاء اللہ نے لکھا ہے کہ اگر تم گناہوں سے بچنا چاہتے ہو اور قیامت میں اللہ سے جنت کے امیدوار ہو، تو انہوں نے کہا کہ 24 گھنٹے میں کوئی 5 منٹ یا 10 منٹ کے لیے ایسا وقت نکال لو جب علیحدہ بیٹھو اور مراقبہ ہے موت کرو، یعنی کوئی نہ ہو، جب 5 منٹ بھی ہوں چاہے 10 منٹ ہوں، 5 منٹ ویسے چاہے گھنٹہ ہو آدھا گھنٹہ ہو، الگ بیٹھ کے صرف یہ سوچو کہ میں نے مرنا، موت کا استحضار کرو. اور جب مجھ پہ موت آنی ہے، لا ينفع مال ولا بنون، نہ تو مجھے مال چھڑائے گا نہ اولاد چھڑائے گی. اور جب مجھے موت آنی ہے تو پھر میں نے اکیلا قبر میں جانا ہے، وہ بیت الوحشہ ہے، اور وہاں میں اکیلا پڑا ہوں گا، جو سب سے زیادہ قریبی ہوئے سب سے پہلے وہی مٹی ڈالیں گے. تو انہوں نے فرمایا کہ اگر آدمی
پانچ منٹ یا دس منٹ کا مراقبہ موت کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں بھی گناہوں سے بچا لیں گے اور آخرت میں بھی اللہ اس کو جہنم سے بچا لیں گے. کیونکہ جب موت سامنے رکھ لو تو پھر تو گناہ ہو نہیں سکتا نا. پھر گناہ کا کیا تصور ہو. جب آدمی کو یہ یقین ہو جائے کہ میں نے مرنا ہے, میں نے کل حساب دینا ہے. یہی وجہ ہے, یاد رکھو, اسلام یہ کہتا ہے کہ بندوں کے دل کے اندر آخرت کا یقین بٹھا دو. جب آخرت کا یقین بیٹھ جائے تو پھر کسی پہرے کی ضرورت نہیں ہوتی, پھر کسی سیکورٹی کی ضرورت نہیں ہوتی. اب دیکھو نا, جو آدمی رات کو اٹھتا ہے تھکا ہوا ہے لیکن رات کو اٹھ کے پھر تہجد پڑھ رہا ہے, اس کو کس پولیس والے نے جگایا ہے؟ کس نے اس کو اٹھایا؟ اس کو اللہ کا ڈر ہے. یخافون یوماً, وہ اس دن سے ڈر رہے ہیں, اس قیامت کے دن کا ان کو خوف ہے جب بستر چھوڑ کے رات کو کھڑا ہوا ہے. تو یہ تین مسئلے اصولی مسئلے ہیں. اللہ پاک ان پر ہمیں ایمان نصیب فرمائے, اور دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمارا خاتمہ خیر پہ فرمائے, اور جب آخری گھڑی ہو, موت کا وقت ہو, تو زبان پہ جاری فرما دیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ واللہ اعلم. اب فرماتے ہیں جی کہ 13، 14، اور 15 تاریخ کے روزے جو ہیں, گزارش یہ ہے کہ میرے عزیز حضور صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تو ہم دنیا میں خام خواہ جم جاتے ہیں اور ڈائٹنگ کرتے ہیں, اسلام پہ عمل کرو, کسی ڈائٹنگ کی ضرورت ہی نہیں ہے. حضور نے فرمایا کہ لیالی البیض, روشن راتیں, یعنی 13، 14، 15 یہ تین دن کے روزے رکھا کرو. اسی طرح حضور پاک نے فرمایا کہ سوموار اور خمیس کا روزہ رکھا کر. اسی طرح حضور نے فرمایا کہ رمضان کے بعد 6 شوال کے روزے رکھا کر. اسی طرح حضور پاک نے فرمایا کہ محرم میں 9 اور 10 کا روزہ رکھا کرو, اور رمضان کا ایک مہینہ روزہ رکھا کر, اس پہ عمل کرو, کسی ڈائٹنگ کی کیا ضرورت ہے. یہ حدیث سے ثابت ہے اور ان کی بہت بڑی فضیلت ہے. اگر 13، 14، 15 میں جمعہ آ جائے, رکھنا چاہیے, جمعہ کا الگ روزہ رکھنا جائز نہیں. یاد رکھو کہ صرف جمعہ کے دن روزہ رکھے, یہ نہ جائے. لیکن ایک آدمی پہلے سے روزہ رکھ رہا ہے خمیس جمعہ یا جمعہ ہفتہ, کوئی حرج نہیں. تو اگر 13، 14، 15 میں جمعہ آ جائے تو سبحان اللہ, اور فضیلت کی بات ہے. میرے بھائی, یہ فاتحہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, کوئی اختلافی مسئلہ نہیں ہے. یاد رکھو, تمام ائمہ مجتہدین کے پاس حدیث موجود ہے. جو حضرات امام کے پیچھے بھی فاتحہ کو لازمی قرار دیتے ہیں, وہ حدیث سے استدلال کرتے ہیں کہ لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب, کبھی نماز فاتحہ کے بغیر نہیں ہوتی. امام صاحب فرماتے ہیں کہ یہ مفرد کے لیے, اگر اکیلا ہو یا امام ہو, اگر مقتدی ہے تو حضور نے بتلا دیا ہے کہ اذا قرأ فانصت, جب امام پڑھے تو تم چپ رہو. تو یہ کوئی جھگڑا نہیں ہے, جو پڑھتے ہیں اللہ سب کی قبول فرمائے, بلا وجہ دل میں بوجھ نہ رکھا کرو. اگر کوئی آدمی قرآن پڑھ کے اپنے رشتہ داروں کو یا حضور کے صحابہ کو ثواب بخشتا ہے, بالکل ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں. نفل نماز میں, سجدے میں جو قرآن کی دعائیں ہیں, مثلا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, رب انی مسن الضر وانت ارحم الراحمین, رب انی مغلوب فانتصر, یہ پڑھ سکتے ہیں, لیکن دعا کی نیت سے, قرآن سمجھ کے نہیں, ورنہ قرآن رکوع اور سجدے میں نہیں پڑھا جاتا. لیکن اس کو بطور دعا, جیسے ہم طواف میں پڑھتے ہیں ربنا آتنا, بطور دعا پڑھتے ہیں. اگر کوئی رشتہ دار ہمارا فوت ہو گیا ہے تو اس کے لیے آپ حج بھی کر سکتے ہیں, نفلی حج عمرہ بھی کر سکتے ہیں, طواف بھی کر سکتے ہیں. جب حج ہو سکتا ہے تو باقی پر قیاس کیا علماء نے, کہتے ہیں جی کہ کسی آدمی نے میرے رشتہ دار پہ جادو کیا ہے, سفلی علم کے ساتھ
وہ بیچارہ قرآن نہیں پڑھ سکتا. گزارش یہ ہے کہ آپ ایک ٹیپ ریکارڈر لے لیں, اس میں سورۃ البقرہ کی کیسٹ لے لیں, کسی امام کی قرآن, ماشاءاللہ سارے خوبصورت پڑھنے والے ہیں, اور ہیڈ فون لا کے اس کو کہو سنے, پڑھے نہیں سنے. تو انشاءاللہ وہ اگر 11 دن تک پابندی سے سنتا رہے گا تو سب جادو شادو جن بھاگ جائے. کہتے جی کہ والدہ اور بیوی کے اختلاف کی وجہ سے آدمی والدین کے کہنے پہ بیوی کو چھوڑ دے, بالکل نہیں. اگر بیوی آپ کے حقوق ادا کرتی ہے اور آپ کی نافرمان نہیں ہے, آپ کے والدین کے ساتھ اس کی نہیں بنتی, اس کو الگ رکھو, والدین کے ساتھ نہ رکھو, اس کو الگ گھر لے کے دے دے. لیکن طلاق, طلاق تو بڑی مقبول چیز ہے. اللہ, ہو سکتا ہے آج ناراض ہیں والدین, کچھ عرصے کے بعد راضی ہو جائیں, تم طلاق دے بیٹھے پھر کیا کرو گے؟ اس لیے طلاق نہیں دینی چاہیے, صرف بیوی کو علیحدہ کرو. بیوی کو والدین کی خدمت میں آپ مجبور نہیں کر سکتے, اخلاق سے خدمت کرائیں. آپ کے والدین اس کے ماں باپ بن جائیں, وہ خود خدمت کرے گی, وہ غلام تو نہیں ہے خریدی ہوئی کہ جبرن خدمت کریں. میرا چچا ہے معذور ہے, آنکھوں سے نابینا ہے, وہ نہیں آ سکتا, میں اس کی طرف سے حج کروں, بالکل کر سکتے, بلکہ اس کو بھی کامل حج ملے گا اور تمہیں بھی پورے حج کا ثواب ملے گا. ہمارے پاکستان کے نیٹ کا مسئلہ ہے, مجھے خود نہیں پتا کہ نیٹ کیا بلا ہے. جب پہلے تم مجھے مسئلہ تو آ کے سمجھاؤ نا بھائی, نیٹ کا مسئلہ ہے اور میں کسی کو کیا کہوں اس کا. میرے کہنے سے مسئلے حل ہوتے ہیں خدا کے بندے, میرے کہنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا. اور ہم تو صرف دعا کر سکتے ہیں. اب میں پہلی بات یہ ہے کہ نیٹ کی وجہ کیا ہے, جہاں تک میں سمجھتا ہوں یہ ہے کہ لوگوں نے نیٹ کے سم لے کے سستے پیسوں میں کال کر لیتے تھے, تو آپ کے ملک نے اس پہ کوئی 250% جو ہے ٹیکس لگا دی, تو اب وہ لوگ دوسری کال سے بھی مہنگی ہو گئی. تو یہ ان کا جھگڑا آپس میں چل رہا ہے, اور انہوں نے بالکل اب قریب ہے, بلکہ میرا خیال تو یہ ہے کہ پابندی انہوں نے اٹھا لی ہے, لیکن عمل درآمد نہیں ہوا. عمل درآمد ہو جائے گا چند دن تک, گزارا کرو. کبھی 8.5 ریال میں بھی تو منٹ ہوتا تھا, ہم کرتے تھے, پھر 3 ریال پہ بھی ہوتا تھا, اس وقت بھی یہ کالیں کرتے تھے. اب 55 پیسے بھی ہو رہا ہے تو اب بھی کالیں کرتے ہیں, اب اس سے بھی سستا کرتے ہیں, تو پھر نتیجہ کیا نکلے گا؟ مفت چلائیں. اچھا, سستے ہونے کا پتہ ہے فائدہ کیا ہوتا ہے؟ آپ کے ملک میں پیکج نکلے ہیں کہ جی 4 روپے میں 1 گھنٹہ بات کریں. اس کا پتہ ہے نتیجہ کیا؟ عورتیں ساری رات باتیں کرتی ہیں, نہ نماز ہے نہ روزہ ہے, نہ ساری رات لگی ہوئی ہیں باتیں کر. اچھا, اور باتیں بھی کیا ہیں؟ آج تم نے کیا پکایا؟ اچھا, وہ ذرا مجھے بتاؤ کدو کا حلوہ کیسے بنایا جاتا ہے؟ اچھا, پراٹھے کیسے بنتے ہیں؟ وہ گھی والے کیسے ہوتے ہیں؟ چکور کیسے ہوتے ہیں؟ قیمے والے کیسے ہوتے ہیں؟ مولی والے کیسے ہوتے ہیں؟ ذرا مجھے گھنٹہ. انہ یہ ٹیلی فون ضرورت کے لیے کہ ضرورت کی بات کرو. السلام علیکم, میں خیریت سے ہوں, آپ خیریت سے ہیں, کوئی تکلیف تو نہیں؟ اچھا, السلام علیکم, بس مطمئن ہو گیا آدمی, خیریت کا پتہ چل گیا, وہ بھی مطمئن ہو گیا کہ بیٹا پردیس میں ہے, خیریت سے ہے, اور بیٹا بھی مطمئن ہو گیا, ابھی والدین خیریت سے. یہ تو ضرورت کی چیز ہے, اس کو تم مذاق میں نہ لو, نہ اس کو. اب لوگوں نے تو اس کو گیم بھی اسی سے کھیلتے ہیں اور فلمیں بھی اسی سے دیکھتے ہیں, حرم میں بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. واللہ اعلم. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اللہم استرنا بسترک الجمیل, اللہم استرنا بسترک الجمیل, اللہم استر عوراتنا, آمن روحاتنا, خفف لوحاتنا,
اللهم لا تجعلنا مصغة للبازغين، اللهم لا تجعلنا عقدة للآكلين، اللهم لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، اللهم سلمنا ولا تسلمنا، وامنحنا ولا تمتهنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم أسرنا ولا تؤسر علينا، اللهم اجعلنا في زمانك وأمانك وإحسانك. دعا کریں اللہ تمام عالم اسلام کی حفاظت فرما، یا اللہ پاکستان پہ رحم فرما، یا اللہ پاکستان پہ رحم فرما، یا اللہ اپنے عذاب رفع فرما، یا اللہ اپنا عذاب رفع فرما، یا اللہ امن و استحکام نصیب فرما، یا الہ العالمین ہمارے مسلمان بھائی عراق میں ہیں، کشمیر میں ہیں، بنگلہ دیش میں ہیں، فلسطین میں ہیں، وہ اراکان میں ہیں، وہ برما میں ہیں، کرالا میں ہیں، جس مقام میں بھی ہیں ان کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما. اللهم احفظ سائر بلاد المسلمين وهذا البلد الامين فاجعل امنا مطمئنا سخاء رخاء الى يوم الدين برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وعلى ال ابراهيم.